سهر، بڑے عرصے سے تم سے ایک بات کرنا چاہ رہا تھا، مگر باہر اتنا شور ہے کہ اندر کی ساری آوازیں معدوم ہو جاتی ہیں. معدوم چھپ جاتی ہیں. آپ کے ساتھ رہ کے نا میری بھی اردو اچھی ہو ہی جائے گی. تم نے کتنے کم عرصے میں مجھے اپنا بنا لیا نا، مجھے اس گھر کو میری ساری خامیوں سمیت. تمہارے آنے کے بعد کوئی مسئلہ رہا ہی نہیں، بلکہ جب تک مجھے پتا چلتا ہے وہ سالو ہو چکا ہوتا ہے. کہاں سے لائی اتنا صبر؟ میں نے آپ کو اپنایا ہے تو آپ کا ساتھ دینا بھی تو ضروری ہے نا. اب دیکھیں نا، ہم ایک بٹے ہوئے گھر میں رہتے ہیں. اگر میں نے سمجھداری سے کام نہیں لیا تو مجھ میں اور کاکے میں فرق کیا رہ جائے گا؟ میں نے ہمیشہ کومل کو تم سے بڑا مانا. تو ہے نا جی، وہ بڑی، آپ مجھے نا چھوٹا ہی رہنے دیں. وہ تو ہر مسئلہ نا یوں چٹکیوں میں حل کر دیتی ہیں. اب دیکھیں نا، زینی کے رشتے واسطے کیسے سارے خاندان والے ان کے دشمن بن گئے. سب کو لگتا ہے کہ انہوں نے علینا کا رشتہ ختم کیا. اور تمہیں ایسا لگتا ہے کہ اس نے یہ نہیں کیا؟ نہیں، وہ بھلا ایسا کیوں کریں گی؟ ان کے اپنے بھائی نے زینی کے لیے ہاں کی ہے نا، اور ہم نے تو زینی کا بھلا دیکھنا ہے نا جی. ہماری تو وہ بہن ہے. تو زینی سے بولو، اسے ٹھیک سے بات کریں. اس وقت بھی کافی مین ہو رہی تھی اس سے. تو مین مطلب خود غرض. اچھا، میں بولوں گی. یہ چاہ پیئیں گے؟ نہیں.